السلام علیکم پیارے دوستوں، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، خیریت، مزے میں؟ دوستوں، آپ دوستوں کے لیے اسپیشلی آج کی ویڈیو میں آپ دوستوں کے لیے اسپیشلی جو ہے نا، ہم ڈرائی فروٹ کے حوالے سے لے کے آئے ہیں بزنس آئیڈیاز. تو دوستوں، آپ کو پتہ بھی ہوگا کیونکہ سردیوں کے موسم میں ڈرائی فروٹ کافی زیادہ چل رہا ہے ہر جگہ پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ آگے جو ہے نا رمضان آ رہا ہے. تو رمضان شریف میں جو ہے نا کھجور اور اس طرح کے جو ہے نا اور بھی بہت سارے پروڈکٹ سیل ہوں گے. اور اس کے ساتھ بھی کیونکہ ڈرائی فروٹ ایک ہے، اس طرح کے چیزیں ہیں سارے اس میں ملا جلا کے جو ہے نا، یہ تو ہر کسی کا اور ہر ٹائم 12 مہینے 365 دن جو ہے نا یہ چیز چلنے والا آئٹم ہے، بزنس ہے. تو دوستو، جو بھی دوست بزنس کرنے کے لیے سوچ رہے ہیں، تو اس دوستوں کے لیے اسپیشلی میں یہ چیز ریکمینڈ کرتا ہوں کہ وہ ڈرائی فروٹ کے حوالے سے آ جائیں، ڈرائی فروٹ کا کاروبار کریں. دوستو، ہم نے اپنے دکان کے لیے، کیونکہ ہمارا ہے المدینہ ٹریڈنگ کمپنی، تو اپنے سرکٹ پر دکان کے لیے ہم نے خریدے تھے کچھ ڈرائی فروٹ، کچھ اور اپنے لیے خریدے تھے. تو بہت ہی وہیں پہ جو ہے نا ہمیں سرکٹ پر ہول سیل میں ملے ہیں تھوڑا سستے میں. تو دوسری دکان پہ ہم گئے تھے، تو وہاں پہ جو ہے نا اس طرح مل رہے تھے، تو تقریباً 1 کلو کے پیچھے 100-150-200 تک ڈفرینٹ تھا. اور چیزوں کا بھی جو ہے نا بہت سارے کوالٹیاں ہوتے ہیں، نارمل کوالٹی، فل اوریجنل کوالٹی، 2 نمبر کوالٹی، لوکل کوالٹی، خشک مال، اس میں جو ہے نا پانی لگا ہوا مال، اس طرح کے جو ہے بہت سارے چیزیں ہیں. کیونکہ ڈرائی فروٹ والے دکاندار بھائی جو بھی ہمارے ویڈیو کو دیکھتے ہیں، تو اس کو اس چیز کا پتہ ہوگا. وہ کمنٹ میں جو ہے نا کمنٹ کر کے رائے کا بھی اظہار کریں، اور جو ہے نا اس طرح جو ہے نا ہمارا حوصلہ افزائی بھی کریں، کیونکہ ہر کسی کا اپنا نصیب ہوتا ہے. دوستو، آپ جو ہے دوست جو بھی ڈرائی فروٹ کاروبار میں جو ہے نا انٹرسٹ رکھتے ہیں اور یہ کاروبار کا شوق رکھتے ہیں، تو وہ ڈرائی فروٹ کے کاروبار کریں، کیونکہ یہ صاف اور شفاف کاروبار ہے. اور دوستو، اس کے ساتھ آپ ڈرائی فروٹ کے ساتھ مرچ وغیرہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، اور مونگ پھلی وغیرہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سارے اس طرح کے پروڈکٹ ایڈ کر سکتے ہیں جو ہے نا جو چاروں سخت پر 12 مہینے چلنے والے آئٹم ہیں اور 24 گھنٹے. اس کے ساتھ جو ہے نا آپ یہ ایس کیوڑا ہو گیا، اور اس کے علاوہ یہ مربع اشرفی ہو گیا جو چاولوں کے اندر ڈالتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اس طرح کی جو ہے چیزیں موٹے چھوٹے جو ہے نا آپ کو مل جائیں گے، اور اس میں پروفٹ مارجن کافی بہت ہی زیادہ ہے. تو کیونکہ ہمارا ویسے بھی بیسک مقصد یہ ہے کہ آپ دوستوں کے لیے اس طرح کا بزنس آئیڈیا لے کے آئیں کہ دوستوں کو جو ہے نا اس بزنس آئیڈیا میں جو ہے نا آ کے کچھ نہ کچھ پروفٹ زیادہ کمانے کو مل جائے، اور چیز بھی بہترین ہو اور صاف شفاف ہو. اور کیونکہ نئے بندے کے لیے یہ بہت ہی مشکل ہے کہ کیونکہ کوئی سامان ادھر پڑا ہے، کوئی گودام میں پڑا ہے، کوئی دکان میں پڑا ہے، جو ہے نا اس طرح کے جو ہے نا باتیں اس کے سمجھ میں نہیں آئیں گے. لیکن جو ڈرائی فروٹ کا کاروبار ہے، صرف اور صرف ایک کمرہ جو آپ کو لینا ہے، کمرے کے لینے کے بعد آپ کو صرف اور اس کے جو ہے نا ڈیکوریشن کے لیے کپٹ وغیرہ جو بھی آپ گتے وغیرہ ڈالتے ہو اس طرح کے لگا کے جو ہے نا آپ کو کاروبار بسم اللہ کر کے شروع کرنا ہے، اور کاؤنٹر لگا کے بیٹھنا ہے، بس کاروبار آپ کا شروع ہو گیا. اور آگے جو ہے نا ایک بین افلیکٹو لگائیں، یا مثلا کچھ پر اپنا نام وغیرہ پرنٹ کر کے لکھوائیں، وہاں پہ جو ہے نا آپ کے ڈرائی فروٹ کا جو بھی نام ہے سچویشن ہے، اس طرح کے جو ہے نا آپ مشہور نام لکھو، جیسے کہ کوئٹہ ڈرائی فروٹ، کراچی ڈرائی فروٹ، اور اس طرح کے جو مشہور نامے ہوتے ہیں ڈرائی فروٹ کے حوالے سے، تو اس پہ جو ہے نا آپ اغوان ڈرائی فروٹ کر دو، یا ہم سر خیبر ڈرائی فروٹ کر دو، یا جس طرح کے آپ کا مائنڈ سیٹ ہو کسی کا کوئی بھی جو ہے نا، تو اس حساب سے آپ نام لگا کے جو ہے ڈرائی فروٹ کا کاروبار کریں، اور بہترین منافع کما سکتے ہو دوستو. اور اس کے ساتھ دیں آپ کے دوست کو اجازت، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اپنوں کے ساتھ رہیں، اللہ کو خوش رکھے. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.